تجاویز لی ہے، تجاویز ہر کوئی اپنا اپنا اوپینین دے گا نا، تو اس کو کوئی اختلاف والی بات نہیں، بالکل بھی نہیں. لوگ اگر آپ کو بتا رہے ہیں تو غلط بتا رہے ہیں. اختلاف اختلاف اور اتفاق کی بات نہیں ہے. کسی نے کہا جی ہونا چاہیے، کسی نے نہیں ہونا چاہیے، اس کی بات نہیں ہے. رائے لیا مطلب آپ ہوگا سر. یہ تو ہڑتال کی طرف جا رہے ہیں آج، اس کے بعد تھوڑا بہت آن بیہاف آف دی گورنمنٹ بیان نہیں ہے. آج تک آپ نے میرے بیان نہیں دیکھا. وجہ یہ ہے کہ ہمارا ٹیم لیڈر سیم صاحب ہماری ایک میٹنگ بھی نہیں ہوئی. پارٹی کا ڈائریکشن سامنے نہیں تھا، گورنمنٹ کا ڈائریکشن سامنے نہیں تھا. یہ آج سے پروسیس ہی ہوا ہے. چونکہ ایک تو آپ کی صوبائی حکومت کے ڈائریکشن چاہیے، دوسرا پارٹی ڈائریکشن بھی چاہیے. یہ ابھی شروع ہوا ہے. ہمارے ہم عوام سے الگ نہیں ہیں. عوام کے ڈیمانڈ کے دوسری طرف بیٹھ کے ہم لڑنے پہ ہم نہیں آ رہے ہیں. اس کے بڑے کنسیکوینسز ذاتی اوپینین یہ ہے، کافی کنسیکوینسز ہیں. ایک حوالے سے جرنل اگر آپ دیکھیں ایز اے ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری اور جو آپ کے معاہدے کراچی ہے دوسرے تیسرے چیزوں میں، یہاں ٹیکسز نہیں ہونی چاہیے. وہ اس کی کانٹیکٹ باقی اللہ باقی یہ ہے کہ ہم قوم کے اعتبار آگے بڑھنے کے لیے ٹیکسز ہمیں خود ولنٹیئرلی کون کون سے ٹیکس ہم پہ لگنے چاہیے، ہمیں ایکسیپٹ ہے کون کون سے نہیں ہیں. یہ گریجولی کرنے والے کام ہیں. یہ ایک دن میں ڈسیزن نہیں لینا چاہیے، نہ لے سکتے ہیں. اس کے اوپر ہمارے جو بھی